السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا ابراہیم صاحب کی ایک بہت ہی اچھی کارگزاری اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرو اسی میں ہماری کامیابی ہے ما شاء اللہ اور ہر نبی نے آ کر اللہ سے تعلق کی بات کی ہے کہ اللہ سے تعلق پیدا کرو کیوں کہ باقی تعلقات سب ختم ہونے والے ہیں ہاکم کا حکومت سے تعلق ختم ہو جائے گا تاجیر کا تجارت سے تعلق ختم ہو جائے گا بیوی بی کا تعلق اس کے شوہر سے ختم ہو جائے گا جی ہاں سارے تعلقات کٹنے والے ہیں ان کی موت سے یا اپنی موت سے یہ بتایا ہے سارے تعلق کٹیں گے کوئی تعلق باقی نہیں رہے گا تھوڑی دیر کا ہے یہ تعلق تھوڑی دیر کا فائدہ کل متا دنیا کلیل لوگوں کو بتا دو کہ دنیا کا نفع بہت تھوڑا اور تھوڑی دیر کے لیے یہ اللہ کے تعلق کی بات ہے لا الہ الا اللہ ایک اللہ ہے کوئی اس کے سوا عبادت کے لائق نہیں ہے اس کے ہاتھ میں حیات ہے اس کے ہاتھ میں موت ہے اس کے ہاتھ میں نفع ہے اس کے ہاتھ میں نقصان ہے اس کے ہاتھ میں حالات کا بنانا ہے اس کے ہاتھ میں حالات کا بگاڑنا ہے حالات کون بنائے گا اللہ بنائیں گے کیوں بچپنا کس نے بنایا جوانی کس نے دی بوڑھاپا کس نے دیا یہ تین حالتیں ہر آدمی پر آتی ہے بچپنا آیا جوانی آئی بوڑھاپا آیا تو یہ آدمی کی طاقت سے آیا کہ نہیں کس کی طرف سے آیا تم کو بچہ بنا کر ماں کے پیر سے نکالا سما فلن سم مل تب لگو اشد کم بچہ بند کرنا بچے رہے پھر تم جوانی کو پہنچ جاتے ہو یہ دوسری حالت سم تک شوخا پھر تم بوڑھے ہو جاتے ہو یہ سمجھانے اپنی قدرت بچہ بھر کر نکالا کمزور تھا پھر جوان ہو گیا من پھر پھر گراوٹ آئی ادھیڑ ہو گیا پھر بوڑھا ہو گیا سم مالے تک شویو خا پھر بوڑھے ہو جاؤ گے کیا سمجھایا قدرت سمجھائی کہ ہم حالات پیدا کرنے والے ہیں اچھے حالات اللہ پیدا کرے گا ناگوار حالات اللہ پیدا کرے گا کوئی دوسرا حالات بنانے والا نہیں ہے مال سے حالات نہیں بنیں گے حکومتوں سے حالات نہیں بنیں گے زمینوں سے حالات نہیں بنیں گے حالات کون بنائے گا کہ اللہ بنائے گا یہ اللہ کی دعوت ہے کہ ایک اللہ ہے زمین اور آسمان اور چاند اور سورج اور ساری چیز اس کے قبضے میں ہے تمہاری حیات تمہاری موت اس کے قبضے میں ہے حالات اللہ پیدا کریں گے ہر آدمی چاہتا ہے کہ ہمارے حالات اچھے ہوں کیوں بھئی کیا چاہتے ہو کہ ہمارے حالات اچھے ہوں تو حالات اچھا کرنے کے لیے کیا طریقہ ہے کہ مالدار بنو مالدار بنو کہ مسلمانوں کے پاس مال آوے تو ان کے حالات اچھے ہو جائیں گے کہ بلکل نہیں دنیا کے کسی سبب کے اندر حال کے بنانے کی طاقت خدا نے نہیں رکھی ہے اللہ چاہے گا تو حال بنے گا اللہ نہیں چاہے گا تو نہیں بنے گا لا الہ الا اللہ ایک اللہ ہے اسی کا ہے سب کچھ اسی کا راج ہے لہو ملک السماوات والارض زمینوں میں اور آسمانوں میں کہ اللہ کا راج ہے ہاں صبح اس کے حکم سے ہوتی ہے شام اس کے حکم سے ہوتی ہے چھوٹی راتیں اس کے حکم سے بڑی راتیں اس کے حکم سے چھوٹے دن اس سے حکم سے بڑے دن سے حکم سے یہ قدرت ہے یہ قدرت کیوں سمجھائی ہے کہ اللہ کو پہچاننے کے لیے کہ اللہ کے سوا تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے ابراہیم علی علیہ السلام اللہ سے کہہ رہے ہیں بھائی جا تو فہو یشفین اے اللہ جب میں بیمار ہو جاؤں تو شفا مجھے اللہ دے گا دو دو دوا نہیں دے گی شفا کون دے گا دوا شفا کا سبب ہے دوا شفا کو پیدا نہیں کرے گی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب اللہ کو بیماری اچھا کرنے کی ن... کا ارادہ ہوتا ہے تو بیماری تو دوا کو بیماری کی جگہ پر جانے دیتے ہیں پھر وہ بیمار دوا جا کر کے بیماری کو کاٹتی ہے اور اللہ کا ارادہ نہیں ہے تو دوا میں اور درد میں آڑ ہو جاتی ہے دوا درد پر جاتی ہی نہیں کیوں کہ اللہ کو شفا نہیں دینی ہے یہ کیوں کہ تاکہ ہر ایک سمجھے کہ مسئلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے مسلمان اسی کو کہتے ہیں جو اپنے مسئلے کو اللہ کے ہاتھ میں سمجھے کہ ہمارا مسئلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے عزت ہو ذلت ہو تندرستی ہو بیماری ہو چین ہو بے چینی ہو ہمارا مسئلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے ہم اللہ کو ماننے والے ہیں اس لیے اللہ کی عبادت کریں گے اللہ کو راضی کریں گے جب اللہ راضی ہوگا تو حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو دوستو ہم نے مولانا ابراہیم صاحب کی آواز میں بہت ہی اچھی کارگزاری ہم سب اللہ کے محتاج ہیں اور ہم سب اللہ کے حکم کو ماننے والے ہیں بے شک